بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. افضل عمل حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ، سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ ارشاد فرمایا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. میں نے عرض کی، پیر کون سا؟ فرمایا، وقت پر نماز پڑھنا. میں نے پیر عرض کی، پیر کون سا؟ فرمایا، تمہاری زبان سے مسلمانوں کا محفوظ رہنا.